السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ تمام دوستوں کا ہمارے قاسمی شفا چینل میں استقبال ہے۔ دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے، پچھلے کافی دنوں سے آن لائن آپ کی مدد اور سیوا ہم کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ دعا کریں آگے بھی اسی طرح آپ کی مدد اور سیوا ہم کرتے رہیں اور آپ تک آپ کی بیماریوں کے تعلق سے نئی نئی دعاؤں کی جانکاری پہنچاتے رہیں انشاءاللہ۔ دوستو، آج ہم بات کر لیتے ہیں برشاسا کی۔ جی ہاں دوستو، برشاسا یہ دوا نزلہ، زکام، کھانسی اس طرح کی بیماریوں کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ جی ہاں دوستو، نزلہ، زکام، وبائی عطاس، اسی طریقے سے چھینکے آنا، جی ہاں دوستو، گلے میں کھرکھراہٹ رہنا، اسی طرح کنفیڈ ہونا، چیچک کی بیماری ہو جانا، ان تمام تر پریشانیوں کے لیے برشاسا بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ دائمی نزلہ ہو، زکام ہو، کھانسی ہو، نسیان ہو، فالج ہو، اسی طریقے سے اعصاب کی کمزوری ہو، اولنج کے درد ہو، تمام عصبی دردوں میں مفید ہے۔ مالی خولیا کے لیے بھی بہت ہی زیادہ لابھدائک ہے۔ جی ہاں دوستو، برشاسا آپ استعمال کریں اور پائیں نزلہ، کھانسی، زکام جیسی بیماریوں سے چھٹکارا۔ دوستو، اس کے ساتھ اگر آپ زیادہ فائدہ چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو ہم لنک دے دیں گے، آپ وہاں جا کر خمیرہ خشخاش، اسی طریقے سے لہو کے نزلی، لہو کے معتدل، نزلینا، نوزینا جیسی دعاؤں کی جانکاری لے سکتے ہیں اور اپنی پریشانی سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں دی گئی جانکاری آپ کو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ہمارے قاسمی شفا چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ دوستو، اب اجازت دیں، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نئی دوا کی جانکاری لے کر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔